المدینۃ المنورہ حج اور عمرہ سروس ہاتھی تھان بازار نزد مومن پیلس پونچ۔ حج و عمرہ پر جانے والے تمام خواہش مند خواتین و حضرات کے لیے خوشخبری کا پیغام لائے ہیں۔ اگر آپ حج و عمرہ پر تشریف لے جانا چاہتے ہیں تو دیر نہ کریں، اب آپ کو جموں یا دہلی جانے کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ کے اپنے قصبہ پونچھ میں ہی آپ کو ہر سہولت دستیاب کی جائے گی۔ تو دیر نہ کریں، حج و عمرہ کے خواہش مند خواتین و حضرات المدینۃ المنورہ حج اور عمرہ سروس کے دفتر میں پہنچ کر ہر طرح کی معلومات حاصل کریں۔ واضح رہے کہ المدینۃ المنورہ حج اور عمرہ سروس آپ کو بہتر سہولت فراہم کرنے والا پونچھ کا واحد ادارہ ہے۔ مزید معلومات کے لیے آپ مکہ مکرمہ میں موجود عبد المجید سے موبائل نمبر 00966501835819 اور 00966059661436 پر رابطہ کر سکتے ہیں، جبکہ پونچھ کے دفتر میں آپ موبائل نمبر 9622075842 رابطہ کر سکتے ہیں۔ جامعہ انوار العلوم سٹی پونچھ کی جانب سے آج یک روزہ سیرت النبی کانفرنس اور جلسہ دستار بندی کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر مولانا فروغ الحسن قادری نے خصوصی بیان کیا، علاوہ ازیں بھاری تعداد میں لوگوں نے پروگرام میں حصہ لیا۔ علماء اہل سنت نے بھی اس پروگرام میں حصہ لیا اور تقاریر بھی کی۔ بعد ازاں یہاں پر صلاۃ والسلام کا اہتمام ہوا اور عالم انسانیت کے لیے دعائیہ محفل بھی منعقد کی گئی۔ مزید تفصیلات ہماری اس رپورٹ میں۔ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، بولو وہ سے پاک کے نام پر بولو، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا دوست ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ کیا ہوں سبحان اللہ، میں تقریر نہیں کروں گا، وقت نہیں ہے اور مجھے اس چیز کا احساس ہے کہ ہماری جماعت کے بہت بڑے بڑے علماء یہاں جلوہ بار ہیں اور آج ہمارا مرکزی ادارہ الحمدللہ کس قدر شان بان آن کے ساتھ میں آگے بڑھ رہا ہے، یہ آپ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پر آتے ہیں راج اللہ اس کو فرمائیے، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ میری اور آپ کی طاقت ہے، میری آپ کی آواز ہے، اس کے پیچھے جو ہے آواز کا جو اور بول رہی ہے، اور یہ عملی طور پر ہمارے منصوبے وہاں پر ختم ہو جاتے ہیں جہاں پر یہ قیام کی محبتوں کا آغاز ہوتا ہے۔ اس کی فرمائش کا کوئی بفرا سو مبینی فإنه ينظر بنور اللہ۔ لہذا میں ایک یہ بھی بولا، مجھے نہیں بولنا تھا کہ تمام ہمارے جتنے مذہبی ادارے ہیں، ذمہ داران ٹرسٹ ہوں، ذمہ داران اوقاف اسلامیہ ہوں، یا کہ ذمہ داران مدارس ہوں، یا کہ آئمہ مساجد ہوں، علماء کرام ہوں، مؤذن لوگ ہوں، یہ کسی بھی آپسی جو غلط فہمی کو دور کر کے باہم بیٹھیں اور بیٹھ کر بات کریں۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ارکان ٹرسٹ کو جو الحمدللہ آپ کے کام کو چھوڑ کر یہاں پر آتے ہیں، ان سے جب بات کروں گی ہماری بات پوری ہو جائے گی ان شاء اللہ۔ اور اگر میں طویل بات کروں وہ لمبی ہو جائے گی۔ البتہ اس محفل کی سجانے کے اندر بہت تعاون ہے لوگوں کا، نام اللہ جانتا ہے، لیکن اس بار جو محلہ اعلیٰ پیر کے لوگوں نے کام کیا وہ کام بھی بڑا اعلیٰ رہا۔ جو دو دن سے یہاں پر آپ لنگر کا سلسلہ دیکھ رہے ہیں اس میں ہم نے کوئی کام نہیں کیا ہے، یہ اعلیٰ پیر کے لوگوں نے، بچے بچے نے، بڑے نے، چھوٹے نے مل کر کے ایسی محنت جو مشاری سے کام کیا کہ ہم بھی حیران رہ گئے جی۔ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبي النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ آئیے ہم اور آپ انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکزی عقیدت عالم نور کے پیکر لطیف
شیراہی کے مسجد نشین، شہر یار ارم تاجدار حرم نوبہار شفاعت، مصطفیٰ جان رحمت سرور کشور رسالت، نوشہ پدم جنت، سرکار ابد پران سید ابرار و اخیار، آقا نامدار مدنی تاجدار دو معانب کے مالک مختار، شفیع روز شمار نائب پروردگار، ہستی انسانیت کی اولین فصل نبہار، دانائے سکن ختم رسن مولائے کل، روح فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ کرام و عقیدت میں درود شریف کے نظرے باباد بلند پیش کریں اور پڑھیں. اللہم صلی وسلم علی جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز، نہیں معلوم کہ ہوتی ہے کہاں سے پیدا، اور وہ سحر جس سے لرستا ہے شبستان وجود، ہوتی ہے بندے مومن کی اذان سے پیدا. مس سحر ہمیں جانو پھرتا ہے فلک برسوں، تب خاک کے پردے سے انسان نکلتا ہے، قوت عشق سے ہر پس کو بالا کر دے، قوت عشق سے ہر پاس کو بالا کر دے، دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے. حاضر بزم ایک زمانے کے شدت انتظاری کے بعد میں بہت دور سے چل کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. یہ اعزاز ہے میرے لیے کہ آبشاروں اور کوہساروں کے اس دامن میں جامعہ انوار العلوم کے سالانہ جلسے دستار کے موقع سے دیوانگان عشق رسول کا یہ پل کھاتا ہوا سمندر ہمیں دعوت نظارہ دے رہا ہے. پہاڑوں کے دامن میں جنت نشان یہ کشمیر کہ ارباب عقیدت نے یہ بزم سجائی ہے. اس بزم کی سجاوٹ انعقاد میں آپ کا درد دل، درد جگر، آپ کے حوصلے، آپ کی امیدیں، آپ کا خلاص اور آپ کا جذبہ ایمان شامل ہے. مجھے یقین ہے کہ آپ کی حاضری اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول ہے، اور انشاءاللہ یہ وقت ہمارے وقف ذکر مصطفیٰ ہو جائے، وقف ثناء الٰہی ہو جائے. بہت دیر تک آپ اس چمکتے ہوئے سورج کے نیچے بیٹھ کر آفتاب رسالت کے تذکرے کو سجایا ہے آپ نے. آسمان کا سورج روزانہ ڈوبتا طلوع ہوتا ہے، مگر آج آپ نے جس کا تذکرہ چھیڑا ہے، جس کے تذکرے سے محراب حیات نغمہ سنج ہے، دل کے سدرا پر جس کی محبتوں کا جبری ہر لمحہ مدحسنا ہے وہ سرکار دو عالم کی ذات ہے، وہ آفتاب شریعت ہیں، ان کی ضیا پاشیاں کبھی نہیں ڈوبتی. افق اور آسمان پہ چمکتا ہوا یہ سورج ہر دن طلوع ہوتا ہے اور ڈوبتا ہے، مگر جس نبی کا دامن کرم ہمارے ہاتھوں میں ہے، اس کی رسالت و نبوت کی روشنی ہر دور کے لیے ہے، ہر زمانے کے لیے ہے، اور ہر عصر کے لیے ہے. سب چمک والے اجڑوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور اس نبی برق سرور کائنات کا لایا ہوا دین ہمارے رہنما ہے. ہم اپنے نبی کی سیرت کو سجانے کے لیے، ان کے آئلی کرم پر عمل پیرا ہونے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. رب قدیم ہماری حاضری اور ہمارا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. آج جماعت اہل سنت کا برہنگا جامعہ انوار العلوم سٹی کے اندر
جو ہر سال اپنا سالانہ اجلاس مدام رحمت عالم گوندی منعقد کرتا ہے. اس موقع پر بچوں کی دستار بندی کی جاتی ہے جو حافظ قاری عالم یہاں سے فارغ ہو کر کے اپنا مکمل کرتے ہیں. اس نام پر جو ہے تمام لوگوں کو مدد کیا جاتا ہے. پہلی بار ہمارے جموں ریاست کے اندر ہمارے ایرین سے تعلق رکھنے والے ہمارے اسلامی اسکالر علامہ مفتی ضلع القادی صاحب لندن سے تشریف لائے, ان کو ہمیں دعوت دی یہاں تشریف لائے اور جن کے بیانات بڑے غلط ہو سکتے ہیں اسلحی اور قوم کو امن اور سکون کا درس دیا اور بلال ہو کر کے اپنی زندگی کو شائستہ اور صفائی اور احترام اسلام کی بات مطابق گزارنے کا درس دیا. اس موقع پر عوامی جمع وزیر جموں پونچھ راجوری سے اور اطراف سے گاؤں دیہات سے منڈی روڈ سے تمام لوگ آئے جن کی قیادت اپنے علاقے کے علماء کرام نے کی ہے. الحمدللہ یہاں پر تمام لوگوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم سب کے سب اپنے ائمہ علماء کے ساتھ ہیں. علماء کرام یہاں پر بمان کہا کہ ہمارا مرکز ہے جامعہ مالو اور ہم اس کے تعمیر و ترقی کے لیے اپنا مکمل تعاون دیں گے. اس موقع پر بمبئی سے علامہ مولوی شاہد خان صاحب بھی تشریف لائے اور دیگر علماء کرام بھی یہاں پر تشریف لائے جنہوں نے یہاں پر بیان کیے ہیں. اس کی تفصیل سے میں نہیں بن سکا. ہمارے پاس دالی سے, ہمارے سری نگر سے, بارہ پورہ سے, اس کے علاوہ بھی اطراف سے بہت سے وہ طلبا آئے ہیں جو یہاں پر تعلیم حاصل کر کے اپنے علاقوں میں امامت کر رہے ہیں, بہت سے نصیحت داؤد تبدیلی کا کام کر رہے ہیں. ہمیں یقین ہے کہ یہ جو ادارہ ہے جو اس علاقے کے روحانی پیشوا حضرت سائیں میرا بخش رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر حضرت غلام فاض رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ہاتھ سے سجایا تھا, ان شاء اللہ تعالیٰ یہ مزید اپنے اندر سے اپنے ذریعے سے ایسے افراد تیار کرے گا جو کہ اس ریاست کے اندر امن اور امن اور یکجہتی کا ماحول پیدا کرنے میں اپنا کردار پیش کریں گے.